ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل شیخ محمد طاہر نے کہا کہ کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے اور ڈاکٹرز و دیگر طبی عملہ کی حفاظت کے لیے ضلعی انتظامیہ حکومتی گائیڈ لائن کے تحت ہر ممکن اقدامات کو یقینی بنا رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے ضلعی رابطہ کمیٹی بڑائے انسداد کرونا کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ اجلاس میں سی او ہیلتھ اتھارٹی ڈاکٹر سخاوت علی رنداوا، ایم ایس شیخ زیاد ہسپتال ڈاکٹر آغا توحید احمد، ڈی ایچ او ڈاکٹر غزنفر شفیق سمیت دیگر متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ کرونا وائرس کے مریضوں کے علاج پر ممول ڈاکٹرز و طبی عملہ کے لیے دستیاب حفاظتی کٹس و دیگر سامان کا مکمل ریکارڈ رکھا جائے اور کسی بھی ضرورت بارے قبل از وقت آگاہ کیا جائے تاکہ ڈاکٹرز و دیگر عملہ کے لیے سامان منگوایا جا سکے۔ اجلاس میں کرونا کی موجودہ صورتحال کا نمترم و مشتبہ مریضوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات سمیت دیگر امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ رپورٹ میاں طالب حسین، بیورو چیف جیو ایکسپریس نیوز، رحیم جارکھنڈ۔